سورة البقرة مدنية ركوع نمبر 3. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. اور یاد کرو جب تمہارے رب نے فرشتوں سے فرمایا میں زمین میں ایک خلیفہ بنانے والا ہوں تو انہوں نے عرض کیا کیا تو اس زمین میں اسے خلیفہ بناتا ہے جو اس میں فساد مچائے گا اور خون بہائے گا اور ہم تیری حمد کے ساتھ تسبیح کرتے ہیں اور تیری پاکیزگی بیان کرتے ہیں. اللہ نے فرمایا بے شک میں وہ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے. اور اس اللہ نے آدم علیہ السلام کو تمام چیزوں کے نام سکھائے پھر انہیں فرشتوں کے سامنے پیش کیا پھر فرمایا مجھے ان چیزوں کے نام بتاؤ اگر تم سچے ہو. انہوں نے عرض کیا اے اللہ تو پاک ہے ہمارے پاس تو اتنا ہی علم ہے جو تو نے ہمیں سکھایا بے شک تو خوب جاننے والا بڑی حکمت والا ہے. پھر اللہ نے فرمایا اے آدم تم ان فرشتوں کو ان چیزوں کے نام بتاؤ. پھر جب انہوں نے ان فرشتوں کو ان چیزوں کے نام بتائے تو اللہ نے فرمایا کیا میں نے تم سے نہیں کہا تھا کہ بے شک میں آسمانوں اور زمینوں کی سب پوشیدہ باتیں خوب جانتا ہوں اور میں جانتا ہوں جو تم ظاہر کرتے ہو اور جو تم چھپاتے ہو. اور یاد کرو جب ہم نے فرشتوں کو حکم دیا کہ آدم کو سجدہ کرو تو سب فرشتوں نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے اس نے انکار کیا اور تکبر کیا اور وہ کافروں میں سے ہو گیا. اور ہم نے کہا اے آدم تم اور تمہاری بیوی جنت میں رہو اور اس میں سے جہاں سے چاہو جی بھر کے کھاؤ پیو اور تم دونوں اس درخت کے قریب نہ جانا ورنہ تم دونوں نقصان کاروں میں سے ہو جاؤ گے. پھر شیطان نے دونوں کو وہاں سے ڈگمگا دیا اور جس عیش و آرام میں تھے اس سے نکلوا دیا. اور پھر ہم نے کہا تم سب یہاں سے اتر جاؤ تم میں سے باز باز کے دشمن ہوں گے اور تمہارے لیے زمین میں ٹھکانا ہے ایک مقرر وقت تک کے لیے فائدہ اٹھانا ہے. پھر آدم علیہ السلام نے اپنے رب سے توبہ کے کچھ کلمات سیکھ لیے تو اللہ نے ان کی توبہ قبول فرمائی بے شک وہ بہت توبہ قبول فرمانے والا نہایت رحم فرمانے والا ہے. ہم نے کہا تم سب یہاں سے اتر جاؤ پھر اگر تمہارے پاس میری طرف سے ہدایت آئے تو جس نے میری ہدایت کی پیروی کی تو ان پر نہ کوئی خوف ہوگا اور نہ وہ غمگین ہوں گے. اور جن لوگوں نے کفر کیا اور ہماری آیتوں کو جھٹلایا وہ لوگ جہنمی ہیں اور اس میں ہمیشہ رہیں گے. صدق اللہ مولانا العظیم.